یا آپ کی بھی ناک بند ہے، یا گلے میں خراش ہے، یا رات کو نیند نہیں آتی کھانسی کی وجہ سے اور آپ سوچ رہے ہیں ڈاکٹر کے پاس جاؤں یا کوئی دوا لے لوں؟ ٹھہریں، میں آپ کو آج وہ چیز بتانے والا ہوں جو ہماری دادیاں جانتی تھیں، جو حکیم جانتے ہیں، لیکن جدید دنیا میں ہم بھول گئے۔ ایک ایسا گھریلو قہوہ جو پہلی گھونٹ میں گلے کو نرم کرتا ہے، دوسری گھونٹ میں بند ناک کھولتا ہے اور تیسری گھونٹ تک آپ محسوس کریں گے کہ جسم کے اندر کچھ بدل رہا ہے۔ لیکن اس قہوے میں ایک چیز ہے جو میں ویڈیو کے بیچ میں بتاؤں گا، جسے لوگ ڈالنا بھول جاتے ہیں اور پھر کہتے ہیں کہ کام نہیں کیا۔ اگر آپ نے وہ چیز نہ ڈالی تو باقی سب بیکار ہے۔ تو ویڈیو کے ساتھ رہیں، کیونکہ اگلے چند منٹ آپ کی طبیعت بدل سکتے ہیں۔ السلام علیکم دوستو، خوش آمدید ہمارے چینل پر۔ آج کی ویڈیو ان سب کے لیے ہے جو نزلہ، زکام یا کھانسی سے تنگ ہیں اور ایک قدرتی گھریلو حل چاہتے ہیں بغیر کسی مہنگی دوائی کے۔ تو آج ہم مل کر بنائیں گے ایک ایسا قہوہ جو نہ صرف گلے کو آرام دے گا بلکہ آپ کی سانس کی نالی کو بھی کھولے گا اور جسم کو اندر سے گرما دے گا۔ تو پہلے جانتے ہیں کون کون سے اجزاء چاہیے۔ سب سے پہلے لیتے ہیں ایک برتن اور اس میں ڈالتے ہیں 2 کپ صاف پانی۔ یہ اجزاء بالکل آپ کے گھر میں موجود ہیں۔ نمبر 1، ادرک۔ ادرک کے 2 ٹکڑے باریک کٹے ہوئے۔ ادرک گلے کا خراش کا سب سے پرانا اور آزمودہ علاج ہے، یہ جسم کو اندر سے گرم کرتی ہے۔ نمبر 2، دار چینی۔ تھوڑی سی دار چینی خون کو گرم کرتی ہے اور جسم کو سردی سے لڑنے کی طاقت دیتی ہے۔ تیسرا، لونگ۔ 5 سے 6 عدد لونگ گلے کے درد میں فوری آرام دیتی ہے۔ یہ قدرتی طور پر بے حسی لاتی ہے، اس لیے گلا نرم ہو جاتا ہے۔ چوتھا، الائچی۔ 3 سے 4 عدد ہلکی کچلی ہوئی الائچی سانس کی نالی کو کھولتی ہیں اور منہ کی تازگی بھی واپس لاتی ہے۔ اور اب آ رہی ہے وہ خاص چیز جس کا میں نے شروع میں ذکر کیا تھا، جو اس قہوے کو عام قہوے سے الگ بناتی ہے، وہ ہے ملٹھی۔ جی ہاں، ملٹھی۔ یہ آپ کو کسی بھی پنساری یا حکیم کی دکان سے مل جائے گی، بالکل سستی، بالکل قدرتی۔ ملٹھی سانس کی نالی کے اندرونی جھلی کو نرم کرتی ہے، کھانسی کی تکلیف کو کم کرتی ہے اور بلغم کو باہر نکالنے میں مدد کرتی ہے۔ ہمارے بزرگوں نے صدیوں سے اسے استعمال کیا اور آج کے دور میں ہم اسے بھول گئے۔ تو اگر آپ نے ملٹھی نہ ڈالی تو یہ قہوہ ادھورا ہے۔ بنانے کا طریقہ کیا ہے؟ سب سے پہلے 2 کپ پانی برتن میں ڈالیں اور ہلکی آنچ پر رکھ دیں۔ پھر آنچ پر تقریباً 10 سے 15 منٹ پکائیں، اس وقت تک جب تک پانی کا رنگ خوبصورت سنہری نہ ہو جائے۔ پھر کیا کریں؟ باریک کپڑے یا چھلنی سے چھان لیں۔ پھر جب تھوڑا ٹھنڈا ہو جائے تو 1 چمچ خالص شہد ملا دیں۔ اگر شوگر ہے تو شہد نہ ڈالیں، پھر بھی قہوہ اتنا ہی فائدہ مند رہے گا۔ اس قہوے کو دن میں 1 بار پئیں، خاص طور پر رات کو کھانے کے بعد۔ آہستہ آہستہ گھونٹ لے کر پئیں، جلدی نہ کریں، کیونکہ اس کا اثر تبھی ہوتا ہے جب یہ گلے سے آرام سے گزرے۔ پہلی ہی کپ کے بعد آپ کو فرق محسوس ہوگا، گلا نرم، سانس آسان اور جسم ہلکا انشاءاللہ۔ یہ قہوہ پینے کے فوراً بعد ٹھنڈا پانی، ٹھنڈا دودھ یا کوئی بھی ٹھنڈی چیز بالکل نہ لیں۔ کم از کم 1 گھنٹہ انتظار کریں، کیونکہ گرم قہوے نے آپ کی سانس کی نالی کو کھولا اور ٹھنڈنے سے فوراً بند کر دیا تو سارا فائدہ ضائع ہو جاتا ہے۔ یہی وہ غلطی ہے جو 90% لوگ کرتے ہیں اور پھر کہتے ہیں کہ گھریلو نسخے کام نہیں کرتے۔ اب آپ جانتے ہیں تو یہ غلطی نہ کریں۔ دوستو، یہ وہ علم ہے جو ہماری دادیوں کے پاس تھا، جو ہمارے بزرگوں نے نسل در نسل منتقل کیا، اور آج ہم اسے بھول کر مہنگی دوائیں خریدتے ہیں۔ اللہ نے اس زمین پر ہماری بیماری کا علاج رکھا ہے، بس ہمیں ڈھونڈنا آنا چاہیے۔ اگر یہ قہوہ آپ نے آزمایا یا آپ کے گھر میں پہلے سے کوئی ایسا نسخہ استعمال ہوتا تھا تو کمنٹ میں ضرور لکھیں کہ میری دادی یہ نسخہ بناتی تھی یا میں نے آزمایا، اس طرح فائدہ ہوا۔ میں ہر کمنٹ پڑھتا ہوں اور جواب دیتا ہوں، تو کمنٹ کرنا نہ بھولیے گا۔ اور اگر آپ کے گھر میں کوئی بھی بیمار ہے تو یہ ویڈیو ابھی انہیں بھیج دیں، یہ آپ کی طرف سے ان کے لیے سب سے بڑا تحفہ ہوگا۔ لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ میں لکھیں کہ آپ کا سب سے بڑا گھریلو نسخہ کیا ہے۔ اللہ آپ سب کو صحت و عافیت میں رکھے، آمین۔ اللہ حافظ۔